الحمد لله رب العالمين ما شاء والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اے کریم اللہ ہے مالک پروردگار، رمضان کا مبارک مہینہ جاری و ساری ہے، اس کی ہر گھڑی رحمت بھری ہے، تیری رحمتیں چھما چھم برس رہی ہیں۔ اے اللہ، ہم گناہ گاروں کے اٹھے ہوئے ان ہاتھوں کی لاج رکھ لے اور ہمارے حال پہ کرم فرما دے۔ اے میرے پروردگار عالم، عالم اسلام پر اور پوری دنیا پر ایک وبا کرونا کی صورت میں یا اللہ آئی ہوئی ہے۔ میرے پروردگار، اس کرونا نے ہمارے معاملات کو بگاڑ کے رکھ دیا یا اللہ، کاروباری حضرات کے کاروبار اجڑ گئے یا اللہ، غریب سے غریب تر ہو گئے یا اللہ، سفید پوش افراد بھی یا اللہ بڑی مشکلات میں ہیں۔ اے مالک، اے پروردگار عالم، یقیناً ہم نے گناہ کیے ہیں، یہ ہمارے گناہوں کی یہ ہماری شامت اعمال ہے۔ یا رب کریم، تیری بارگاہ میں عرض کرتے، ربنا لا تؤاخذنا بسوء اعمالنا ولا تسلط علینا بذنوبنا من لا يرحمنا فی الدنیا والآخرہ۔ اے رب کریم، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ یا اللہ، ہم تیری بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اور رب کریم، ہمارے ملک پاکستان سے بالخصوص اور بالعموم پوری دنیا سے اللہ، اس مرض کو، اس وبا کو یا اللہ تو ختم فرما دے، اور جو ہمارے بیمار ہیں رب کریم تمام کو شفا دے دے، اور جو ہمارے عوام ہیں رب کریم انہیں اس کرونا سے محفوظ کر۔ یا اللہ، جو ہمارے ڈاکٹر حضرات مریضوں کی دیکھ بھال میں لگے ہوئے ہیں رب کریم، وہ بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ میرے پروردگار، ہمارے ڈاکٹروں کو بھی رب کریم اس سے بچا، اور ہمارے جتنے سیکیورٹی ادارے والے، پولیس حضرات، فوج افواج، رینجرز یا رب کریم جو روڈوں میں موجود ہیں، یا اللہ انہیں بھی تو اپنے محبوب کے صدقے میں اس وبا سے بچا۔ رب کریم، یا اللہ رب کریم، ہمارے ندیم ملک صاحب جنہوں نے محبت کے ساتھ مجھے یہ دعا کے لیے کہا ہے، رب کریم ان کو بھی یا اللہ تو اس وبا سے محفوظ فرما، اور ان کی پوری ٹیم کو یا اللہ اس وبا سے محفوظ فرما، اور رمضان کی برکتوں سے ہمیں مالا مال کر، ہم تمام کے رزق میں، جان میں، مال میں، آل میں، اولاد میں، علم میں، عمل میں یا اللہ خوب برکت دے، کسی کا محتاج نہ کر، ہر غم سے، ہر پریشانی سے، ہر بلا سے محفوظ فرما۔ ہمارے پیارے وطن پاکستان کی خیر فرما، یا اللہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی خیر فرما، یا رب کریم پوری دنیا میں مسلمان جہاں جہاں پہ رب کریم کفار کے ظلم و ستم کا نشانہ بنے ہوئے، رب کریم ہمارے مسلمانوں کی حفاظت فرما، ان کے جان مال کی حفاظت فرما، ہماری بہنوں بچیوں کی عزت و آبرو کی حفاظت کر۔ اے رب کریم، پاکستان کو استحکام عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ۔